من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر وكان أمر الله قدرا
الذي لا يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشونه. الذي أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما كان محمد أبا أحد من رجال وكان الله بكل شيء عليما. يا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور، وكان بالمؤمنين رحيما. وكان بالمؤمنين رحيما. هو الذي يصلي عليكم وملائكته
تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا شاهدا إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. صدق الله العظيم. أي كرام ماشاء اللہ آپ کے سامنے تشریف فرما ہیں، ہم ان کا بھی دل کی گہرائیوں سے ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ اپنا قیمتی وقت نکال کر آج یہاں تشریف لائے ہیں. اللہ سب کی حاضری کو قبول و منظور فرمائے. آپ سٹیج پہ دیکھ رہے ہیں کہ جماعت کے نامور معروف مبلغ اور مقرر حرت العزیز قاری القرآن جناب حضرت مولانا قاری محمد بن یامین عابد صاحب، جو کہ ابھی آپ کے سامنے پہلا خطاب فرمانے والے ہیں، آپ بڑی محبت کے ساتھ ان کے اس بیان کو سماعت فرمائیں. اللہ ان کا بھی آنا قبول و منظور فرمائے. مولانا ہارون یاسر بغوی صاحب بھی آپ کے سامنے تشریف فرما ہیں. مولانا حافظ محمد یوسف مسروری صاحب وہ بھی تشریف لا چکے ہیں. اسی طرح صاحبزادہ حافظ محتسم الٰہی ظہیر صاحب
وہ بھی تھوڑی دیر کے بعد تشریف لانے والے ہیں۔ سٹیج پہ مرکزی جمعیت اہل حدیث تحصیل نوشہرہ ورکا کے امیر فخر سادات جناب حضرت مولانا حافظ عبدالستار جعفر شاہ صاحب تشریف فرما ہیں۔ اسی طرح ناظم مالیات مولانا سید داود اسماعیل شاہ صاحب وہ بھی تشریف فرما ہیں۔ محترم جناب شیخ طلحہ نعیم صاحب وہ بھی تشریف فرما۔ اسی طرح قرب و جوار سے جو احباب علماء کرام اپنے قافلوں کے ساتھ تشریف لائے ہیں ہم انہیں بھی خوش آمدید کہتے ہیں، اللہ سب کی حاضری قبول و منظور فرمائے۔ اب بلا تاخیر جو جمعرات ہے کہ چونکہ علماء کرام نے لمبا سفر کر کے آپ کے ہاں تشریف لائے ہیں، واپس صبح جمعہ بھی ادا کرنا ہے، پڑھانا ہے۔